السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو کراچی پولٹری ونس اگین۔ یہ بٹیر کی سچویشن ہے، بٹیر بھی اللہ کے شکر سے بہترین جا رہا ہے، اور اس کا جو اس وقت ایوریج ویٹ ہے وہ کوئی 80 گرام کے قریب قریب آ گیا ہے۔ یہاں پہ روشنی تھوڑی سی زیادہ ہے، تو یہاں پہ دیکھا ہوں 80 گرام کے قریب قریب اس کا تقریباً ایوریج ویٹ آ گیا ہے۔ بٹیر کو ہم نے 2 حصوں میں ڈیوائڈ کیا ہوا تھا، آدھا بٹیر یہاں رکھا ہوا تھا، آدھا بٹیر ہم نے دوسرے کمرے میں رکھا ہوا، تو ہم آج بٹیر کو شفٹ کریں گے اور بٹیر کو سارے بٹیر کو ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں، ایک ہی شیڈ ہے اس کے اندر رکھتے ہیں۔ ابھی اندر والے روم کی سچویشن بھی دکھاتا ہوں آپ کو کہ اندر والا روم کس طرح کا ہوا ہوا، جیسے فلائے کچھ ہے بہت زبردست، ابھی تھوڑا سا چھوٹا ہے اس کے حساب سے خود ہی فلائی کرتا ہے، دیکھیے ابھی بڑا ہو جائے گا تو یہ زیادہ فلائی کرنے لگے گا۔ یہ اندر کی سچویشن ہے، سیٹ بھی فرسٹ کلاس لے رہا ہے، اب ٹمپریچر کا بھی اس کو ایشو نہیں ہے، ٹمپریچر بھی اس کے حساب سے ٹھیک ہے، ٹمپریچر کی مزید اس کو کوئی ضرورت نہیں ہے۔ 28 اس کمرے کا ٹمپریچر ہے۔ میں آپ کو وہ شیڈ دکھاتا ہوں جو ہم نے بٹیر کے لیے ریڈی کرا، اس میں لائٹس وغیرہ لگا دی ہیں، بیٹری لگا دی ہے، ابھی صفائی ہو رہی ہے اس کی، اور انشاءاللہ کل صبح ارلی ان دا مارننگ ہم بٹیر کو یہاں سے وہاں شفٹ کر دیں گے۔ جو 2 پارٹیشن میں بٹیر ہیں تو ان سارے بٹیروں کو ہم یہاں شفٹ کر دیں گے۔ چھوٹا شیڈ ہے بٹ بٹیر کے لیے فرسٹ کلاس ہے، بہترین ہے، اتنی بڑی جگہ ہے یہ، یعنی 3 پلر ہیں اور یہ تقریباً اس کی لینتھ 40 فٹ ہے اور 25 فٹ ہے، 25x40 کا یہ شیڈ ہے، تو ہم یہاں پہ ابھی صفائی کروا رہے ہیں، اس کے بعد ادھر برادہ ڈلوا کے جو یہاں پہ ہولز ہیں اس کو مٹی سے بند کروا کے انشاءاللہ بٹیر کو ہم یہاں پہ شفٹ کر دیں گے۔ کل شفٹنگ ہو جائے گی صبح میں، تو انشاءاللہ 1-2 دن میں آپ کو اس کی بھی ویڈیو دکھاؤں گا۔ لیکن بٹیر کا کام بہت اچھا ہے، اب بٹیر ہمارے پاس میرا جہاں تک آئیڈیا ہے نیکسٹ ویک کے اینڈ میں انشاءاللہ بٹیر ہم مارکیٹ کر دیں گے، یعنی 30 ڈیز ہو جائیں گے جس کا ایوریج ویٹ 100 to 125 گرام ہو جائے گا، انشاءاللہ اس کو مارکیٹ کر دیں گے۔ بٹیر کے حوالے سے بھی کسی بھی بھائی کو کوئی انفارمیشن چاہیے، یہ کیسے بنتا ہے، کہاں سے ملتا ہے، کتنے کا بکتا ہے، اس کی کمپلیٹ فیزیبلٹی کیا ہے، جس کو بھی یہ کام کرنا ہو، بٹیر کا کام شارٹ ٹرم ہے، 1 مہینے کے اندر اندر آپ کی محنت کا پھل آپ کو ملنا شروع ہو جاتا ہے، جس کو بھی یہ کرنا ہے۔ اور پھر سب سے اچھی بات ہے یہ جگہ بہت کم لیتا ہے، جس کو بھی کرنا ہے تو ہمارے چینل پہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے، ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم اپنے چینل پہ سب لوگوں کو جو بھی بندہ جو بھی انفارمیشن چاہتا ہے ہم اس کو دیتے ہیں، اور ہمارے کانٹیکٹ ڈیٹیل اگر جس کو چاہیے وہ بھی چینل پہ کوشچن کیجیے، انشاءاللہ آپ کو مل جائے گا۔ سو تھینک یو سو مچ فار واچنگ کراچی پولٹری، تھینک یو سو مچ جتنے بھی سبسکرائبر ہیں ان کا، ان لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آگے بھی اپنے دوستوں کو شیئر کیجیے، تو جو انفارمیشن ہمارے پاس ہے ہم وہ اسپریڈ کرتے ہیں، اور ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ جس طرح سے ہم یہ کام کر رہے ہیں اور لوگ بھی اس کام میں آئیں۔ بہت زیادہ گیپ ہے کراچی کے اندر تو بٹیر اور گولڈن مصری کی فارمنگ کا بہت ہی کم ہوتی ہے، تو جو بھی کرنا چاہتا ہے ہی از موسٹ ویلکم۔ تھینک یو سو مچ، اپنا بہت خیال رکھیے گا، السلام علیکم، اللہ حافظ۔